آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے ہیں، مریدکے نارنگ منڈی میں ڈاکو راج شہری لٹ گیا، پولیس بے بس، چور ڈاکو بے لگام، چور موبائل شاپ کی چھت پھاڑ کر لاکھوں روپے کی قیمتی موبائل فونز اور بیٹری اور نقدی لے اڑے، جبکہ موٹر سائیکل سوار ڈاکو نے مذمت پر دو نوجوانوں کو فائرنگ کر کے شدید زخمی کر دیا۔ نارنگ شہر میں ڈکیتی چور کی وارداتوں پر قابو نہ پانے پر شہریوں میں تشویش کا اظہار۔ شاپ کھولی ہم نے، ٹھیک ہے، ہم آئے ہیں صبح تو یہاں ہم نے واردات دیکھی تھی، ہم چھت پر گئے تھے تو وہاں ہم نے دیکھا تھا تین چھتوں میں کٹائی ہوئی تھی، جن میں ایک پہ تو پوری واردات ہوئی ہے لیکن دو چھتوں انہوں نے کوشش کی تھی کھدائی کی تو، لیکن اوپر سلیب زیادہ تھی تو اس لیے سلیب موٹی بھی تھی تو اس لیے اسے انہوں سے کوشش نہ ہو سکی تو ایک چھت پر انہوں نے پوری واردات پائی۔ بھاجی دکان سیکٹر کھولے ہے، سامنے واردات نظر آ رہی ہے ہوئی ہے تو اسی اپیل کرنے ہاں کہ ساڈا جلد تو جلد جو بھی بندہ لبھن تو پولیس پتا نہیں کی کرن دی ہے، پہلے بھی دو تین ایسے روڈ سے واردات ہوئی ہیں پچھے دکانوں دیا کولی روڈ سے بھی ہوئی ہے، اس کے بعد سارے سامنے ایک واردات ہو گئی ہے تو جلد تو جلد بندہ لبو، اتنے ان چوروں کا راج ہے۔